السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے۔ ویلکم ٹو مائی چینل۔ آج ہم آئے ہوئے ہیں فیصل ماسک میں۔ ابھی آج جمعۃ المبارک کا دن ہے اور عید کا سیکنڈ دن ہے، تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ آج ہم فیصل ماسک میں جا کے جمعہ ادا کرتے ہیں۔ تو ابھی ہم نے یہاں پہ جمعہ ادا کیا اور فری ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں گے ماشاء اللہ کتنی خوبصورت مسجد ہے۔ یہ سعودی عربیہ کے تعاون سے شاہ فیصل صاحب نے یہ مسجد پاکستان کو ایز اے گفٹ بنوا کر دی تھی۔ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ کتنے کا نکالتے ہیں؟ تصویر کٹنا یار، تصویر کٹنا یار۔ جناب جڑا نا چلیے